ماشاءاللہ عمران خان لاہور پہنچ گیا ہے ان پہ سر موجود ہے لاہور میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہاں پہ کپتان بھی موجود ہے پرویز الہی جو سی ایم ہے وہ بھی موجود ہے سابق سی ایم وہ بھی موجود ہے سارا ایم پی یہاں موجود ہے تمام ایم پی ایز اپنی اپنی نشستوں میں تشریف رکھیں سب سے پہلے تلاوت اکرام پاک کی جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ احد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد سابقہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوزدار بھی موجود ہے اور سر بھی موجود ہے مسکرات ہے ماشاءاللہ خان صاحب یہاں پہ موجود ہے اچھا جنہوں نے ہمارے پہ بات کی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ الگ بزرگوں سے